عبادت نہ غلام یہ عبادت نہ غلام یہ عبادت نہ غلام تیرا ہے خیر الانام وقف مدحت کے لیے اس کی ہو عمر تمام الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا الله یا رحمان یا رحیم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين أكرم علينا بكرمك العظيم أكرم علينا بكرمك العظيم یا اللہ پاک پروردگار باشا ہماری حاضری کو بھی بارگاہ قبول فرما ہم نے جو کچھ تیرا تیرے محبوب کا ذکر کیا غلطیاں کوتاہیاں معاف فرما اور اس کی برکتوں سے ہم تمام کو مالا مال کر کر رب کریم تیرے محبوب ولی ہم سنیوں کے شہنشاہ تاجدار اہل سنت حامی سنت ماحی بدعت حضرت الشاہ امام احمد رضا خان المعروف اعلی حضرت کیا عرس منایا جا رہا ہے رب کریم تیرے محبوب ولی کا واسطہ ہمارے ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ اور ہماری غلطیوں کو کوتاہیوں کو ہمارے گناہوں کو ہماری لغزشوں کو رب کریم ہماری بے باکیوں کو معاف کر دے گا اے اللہ جب کوئی بندہ توبہ کر لیتا ہے رب کریم سچی توبہ کرتا ہے تو تو اپنے کرم سے اپنی قدرت کاملہ سے اس کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے اے رب کریم ہمیں پکی سچی توبہ نصیب فرما اور ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے اے رب کریم دنیا اور آخرت میں ہر قسم کی رسوائیوں سے محفوظ فرما اے رب کریم دنیا میں رکھ شاد رکھ آباد رکھ اے رب کریم دنیا سے جب جائیں تو ایمان کے ساتھ جائیں کلمے والی موت تیرے محبوب کے قدموں والی موت نصیب فرما اے رب کریم جتنے بھی یہاں ہمارے ساتھ شامل ہیں براہ راست جو دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں رب کریم تمام کی تمام دلی جائز مرادیں پوری کر اے اللہ کسی کا محتاج نہ کر ہم تمام کی جملہ جائز مرادیں پوری کر ہمارے پاکستان کی حفاظت فرما ہمارے شہر کراچی کی حفاظت فرما شہر کراچی اور پورے پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا رب کریم تمام کے جان کی مال کی آل کی اولاد کی علم کی عمل کی ایمان کی حفاظت فرما اور اپنے کرم سے اپنے فضل سے رب کریم اس میں برکت عطا فرما علماء اکرام کی خیر فرما ان کی عمروں میں برکت عطا فرما ہم تمام کی دلی جائز مرادیں پوری کرو اس محفل کو منعقد کرنے میں جن جن بھائیوں نے بالخصوص کیو ٹی وی والے کے مالکان حاجی عبدالرؤف صاحب نے تعاون کیا رب کریم رب کریم ان کو دنیا اور آخرت میں اس کا بہتر سے بہتر اجر عطا فرما اور رب کریم پیغام اعلی حضرت دنیا کے کونے کونے میں عام فرما دے رب کریم تیرے محبوب کے صدقے میں ہمیں اعلی حق کی دامن سے وابستہ رکھ قیامت کے دن رب کریم ہمارا حشر بھی ان کے ساتھ فرما آمین یا رب العالمین جن جن مرادوں کے لیے احباب نے کہا پیش خبیر کیا مجھے حاجت خبر کی ہے اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ببركته ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد
محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتغطى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاز رزاق جاري رزاق